کام ہے کہ وہ آگے بڑھے.
استدلال نہج البلاغہ سے کیا گیا تھا، اور یہ آخری جملہ تھا کہ بصیر وہ ہے جو زمان و مکان کے حدود کو توڑ کر یہ دیکھے کہ ماں ورائے دنیا بھی ایک جہان اور ہے، اور اندھا وہ ہے جو اسی دنیا کی حد تک اپنی نظر کو محدود رکھے اور وہ آگے نہ دیکھ سکے. اس کے ذاتی مولا نے یہ فرمایا تھا کہ جیسے تیر چلانے والا کسی ہدف پر تیر لگائے تو عامہ وہ ہے کہ جس کے لیے منتہائے دنیا ہدف ہے، اور بصیر وہ ہے جس کے لیے آخرت ہدف ہے. اور اسی طرح سے عامہ وہ ہے جو اس دنیا کے لیے زاد راہ ڈھونڈے کہ میری زندگی یہاں کیسے بسر ہوگی. بصیر وہ ہے جو آخرت کے لیے زاد راہ تلاش کرے کہ مجھے وہاں کے لیے اپنے آپ کو کتنا آمادہ رکھنا ہے. یہ گفتگو کل تھی، آج یہ سلسلہ اور آگے بڑھتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ بصیرت کے لیے قرآن مجید میں ایک جمع کا صیغہ بھی ہے. بصیرت واحد ہے، اس کے لیے جمع کا صیغہ ہے بصائر. بصائر اس کے لیے جمع، بصیرتوں والا یا بصیرتیں جن کو عطا ہوئی، تو کہا بصائر. سورہ انعام آیت کا نشان 104، قد جاءکم بصائر من ربکم، تمہارے پاس اللہ کی طرف سے بصیرتیں آئیں. قد جاءکم بصائر من ربکم، تمہارے رب کے پاس سے تم کو بصیرتیں عطا ہوئی. فمن ابصر فلنفسہ، پس جو اس سے بصیرت حاصل کرے وہ اس کے اپنے نفس کے لیے مفید ہے. ومن عمیا فعلیہا، اور جو اندھا بن کر رہے وہ اپنی ذمہ داری خود قبول کر لے. وہ اپنی ذمہ داری خود قبول کر لے وہ ما انا علیکم بحفیظ، اور ہم نے تمہاری کوئی ذمہ داری نہیں لی ہے کہ تم راستہ بھٹکنے لگو تو پھر بھی ہم تم کو راستے پر لائیں، تم گمراہی میں جاؤ تو پھر بھی تم کو جبر کر کے ہدایت کی راہ پر رکھے، یا ہم نے ضروری نہیں جانا ہے بلکہ ہم نے بصیرتیں تمہارے لیے قرار دیں. بصیرتیں تمہارے رب کی طرف سے آئیں، اب بصیرت کو حاصل کرنا یا اندھا رہنا یہ انسان ہی کا کام ہے، کوئی ذمہ داری ہم پر نہیں. اگر کوئی یہ کہے کہ قرآن میں بصیرت کا تو ذکر آیا
مگر یہ نہیں بتلایا کہ بصیرت کہاں ملتی ہے، تو اس کے لیے صراحت کر دی کہ بصیرتیں بھی ہم ہی سے منسوب ہیں، بصیرتیں ہم عطا کرتے ہیں، اور جس کو بصیرت ہم دیتے ہیں وہ کبھی اندھا نہیں ہوتا، جس کو بصیرت ہم عطا کرتے ہیں وہ کبھی گم کردہ راہ نہیں ہوتا۔ تو بصیرت پر ہم غور کر رہے تھے، آج اس کے لیے دوسرا ایک لفظ جو جمع کے صیغے کے ساتھ ہے وہ آپ کے معلومات میں آیا، بصائر۔ یہ لفظ قرآن مجید میں جگہ جگہ استعمال ہوا ہے، اور اس کو ہم گن کر بتلائیں گے کہ یہ کتنے مقام پر اس لفظ کو استعمال کیا گیا ہے۔ عجیب بات ہے کہ قرآن مجید میں جو لفظ بھی جہاں استعمال ہوا وہ ایک معجزہ ہے، اس لیے کہ وہ الفاظ کا جمع ہو جانا، الفاظ کا مجموعہ، وہ اعجاز ہے کہ وہی 29 حرف ہیں زبان عرب کے، جس کو 29 الفابیٹس کہہ سکتے ہیں، حروف تہجی جن کو کہتے ہیں، کہ یہ 29 حرف ہیں، مگر 29 حرفوں کا کمبینیشن آپ کے پاس بھی ہے کہ آپ باتیں کرتے ہیں، آپ لکھتے ہیں، آپ پڑھتے ہیں، آپ بولتے ہیں، وہی 29 حرف آپ استعمال کرتے ہیں، 2-4 حروف، 6 حروف تو اردو زبان میں زیادہ ہی ہے، مگر کیا بات ہے کہ یہ 29 حروف کے کمبینیشن سے، اس کے اجزا ہونے سے ایک ایسی کتاب سامنے آئی کہ جس کا ہر لفظ معجزہ بنے اور جس کا ہر لفظ صراحت چاہے، جس کا ہر لفظ تفسیر چاہے، جس کا ہر لفظ شرح چاہے، جس کے ہر لفظ پر کتاب لکھی جائے۔ آپ لوگوں نے بہت سی باتیں یاد رکھنے کی کوشش کی ہیں، اور میں ظاہر ہے کہ بحثیت ایک ادنا طالب علم کے میرا فریضہ یہ ہوتا ہے کہ بہت سی باتوں کو واضح کرتا جاؤں۔ ایک بات یاد رکھیے، قرآن مجید میں جو اگر آپ یاد رکھ سکیں، مگر رکھنا ضروری ہے، قرآن مجید میں 76,442 لفظ ہیں، 7-6-4-4-2، اس کو اچھی طرح سے اب ذہن میں محفوظ کیجئے، آپ بار بار اس کو نہیں سنیں گے۔ قرآن میں یعنی حرف نہیں، لفظ جہاں حروف کو ملا کے کوئی بامانہ لفظ بنایا جائے، وہ 76,442 لفظ قرآن میں استعمال ہوئے۔ ہر لفظ شرح چاہتا ہے، یاد رکھیں گے قرآن مجید کے الفاظ کی گنتی یاد رہے گی۔ 114 سورے ہیں قرآن کے، قرآن کے میں پاروں کا تذکرہ نہیں کرتا، اس واسطے کہ پارے کوئی آسمانی وحی کی بنا پر معین نہیں کیے گئے، بلکہ پڑھنے والوں نے رمضان کی راتوں میں 30 دن کے لیے اس کو تقسیم کر لیا تھا بعد میں کے 30 حصے، تو اس طرح سے کہ سورہ ختم نہیں ہوا، پارا شروع ہو گیا، پارا کسی مقام پہ ختم ہوا، سورہ ختم نہیں ہوا، تو اس طرح سے پاروں کی تقسیم بھی 30 حصے۔ مگر سورہ وہ ہے کہ جہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم آئے
اور سورہ وہ ہے کہ جہاں ختم کے بعد پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم سے دوسرا سورہ شروع ہو, الا ایک سورہ کے جس کو سورہ توبہ یا سورہ برات کہتے ہیں, کہ اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہے, مگر تشریح کر دی کہ یہ سورہ دوسرا شروع ہوا. 114 سورے ہیں, اور ان 114 سوروں میں 76,442 لفظ استعمال کیے گئے. اس میں سے ایک لفظ ہے بصیرت. اسی طرح سے جتنے الفاظ ہیں, اگر ہر لفظ پر 10-10 تقریروں کا امکان ہو تو کہاں سے بات کہاں تک جائے گی اور کتنی طویل شرح ہوگی. یہی وجہ ہے کہ ہر زمانے میں تفسیر لکھنے والے پیدا ہوتے ہیں, اور یہ دیکھ کر کہ اس تفسیر میں یہ کمی رہ گئی تھی, پھر ایک نئی تفسیر لکھی جاتی ہے. یعنی قرآن مجید پر جتنی تفسیریں لکھی گئیں, کسی کتاب کی نہ اتنی شرحیں آئیں نہ کسی کتاب پر اتنے نوٹس لکھے گئے جتنی تفسیریں قرآن پر لکھی گئیں. تو اتنے الفاظ ہمارے سامنے آئے کہ ان لفظوں پر مجموعی حالت میں اگر بحث کی جائے تو ایک عجیب بات آپ کو یہ معلوم ہوگی کہ قرآن کے نازل کرنے والے نے یا قرآن کے بھیجنے والے نے یہ 29 حروف کے میل جول سے جن الفاظ کو خلق فرمایا, جن الفاظ کی ترکیب دی, اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ کسی لفظ کے معنی جو لغت میں ہو قرآن اسی معنی کو اپنے لیے بھی پسند کرے. یہ ایک علمی بحث شروع ہوتی ہے. یعنی لغت میں کسی لفظ کے اگر کوئی معنی ہے تو کوئی ضروری نہیں ہے کہ قرآن بھی اسی معنی میں اس لفظ کو استعمال کرے. یہی بحث تھی کہ جس میں بوکھلا کر صاحب طلوع اسلام نے ہمارے بزرگ پرویز صاحب نے وہ حرکت کی تھی کہ انہوں نے کہا لغت میں یسلون کے معنی ہے حرکت کرنا. یسلون کے معنی ہے لغت میں حرکت کرنا. انہوں نے ترجمہ یہ کیا اللہ اور ملائکہ رسول کے ساتھ حرکت کرتے ہیں. اے صاحبان ایمان, تم بھی رسول کے ساتھ ساتھ آگے بڑھو. آپ نے دیکھا, اگر لغت پر دار و مدار قرآن کا رکھا جائے تو سارا معجزہ ختم ہو جائے گا. بالکل اسی طرح لغت میں حج کے معنی ہے ارادے کے, ارادے کے لغت میں, لغت عرب میں حج ارادہ. اگر آپ نے آپ کسی سے پوچھا کہ بھائی آج کیا حج ہے, تو مسلمان ہو جانے کے بعد اب آپ یہ لفظ پھر لغت کو واپس نہیں کر سکتے. آپ دیکھ رہے ہیں قرآن جس لفظ کو لغت سے لے لے, مسلمان ہو جانے کے بعد آپ اس لفظ کو قرآن سے نکال کر لغت سے عرب کو پھر نہیں دے سکتے, بلکہ آپ کو یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ قرآن کا استعمال کیا ہے اور شارع کا مزاج کیا ہے, قرینہ کیا قرار دیا ہے, قرینے کے اعتبار سے معنی کیا قرار دیے ہیں. تو حج کے معنی یہ ہے کہ چند ارکان کا
ایک خاص محل پر، ایک خاص موقع پر، خاص حالات میں بجا لانا. حج لغت میں حج کے معنی ارادے کے ہیں. تو آپ نے دیکھا اگر ہر ایک لفظ کو آپ اسی طرح سے دیکھیں تو بڑی پریشانی ہوگی. زکات کے معنی ہے لغت میں بڑھنا، بڑھنا، اوگنا. اگر آپ نے قرآن مجید میں لغت کے معنی رکھ دیے اور اس کو پڑھنے کی کوشش کی تو نہ آیت سمجھ میں آئے گی، اور پھر بجائے اس کے کہ آپ زکات دیں بڑھانے کی فکر میں اور جمع کرتے جائیں گے. زکات کے معنی ہیں لغت میں نمو، اوگنا، بڑھنا. تو اسی طرح سے کسی لفظ کو جب قرآن استعمال کرے تو پھر اس کو لغت میں نہ ڈھونڈو. اب یہ ایک گفتگو ہے، لغت میں نہ ڈھونڈو بلکہ اس لفظ کو ان سینوں میں ڈھونڈو جن سینوں پر قرآن نازل ہوا. اس لفظ کو ان سینوں میں ڈھونڈو، یعنی جو فی صدور الذین اوتوا العلم، وہ سینے جن کو ہم نے علم دیا ہے اور جو جانتے ہیں، جو جانتے ہیں، ان سینوں سے دریافت کرو کہ اس کے معنی چاہیں. اب بالکل اسی طرح یہ ایک مختصر سی تمہید ہے، اور اس تمہید میں اتنی طویل مباحث جلال الدین سیوطی نے اتقان میں اور آغائے عماد زادہ نے بحر المعارف میں، دائرۃ المعارف میں اتنے طویل مباحث قائم کرتی ہیں کہ وہ خود ایک علیحدہ موضوع ہوئے گفتگو بن جائے گا کہ قرآن کے اسالیب بیان کیا ہے اور قرآن نے کس طرح سے لفظوں کو استعمال کیا اور پھر لفظ کہاں کہاں سے لیے. ایک اور چیز، ذرا سی بات، 42 سے زیادہ عرب میں قبائل تھے جن کو اپنے لہن پر اور اپنے لغت پر اور اپنی عربی دانی پر ناز تھا. قرآن نے ہر قبیلے سے الفاظ اس طرح سے لیے کہ سارے قبائل عرب یہ کہیں یہ تو ہماری زبان ہے. 42 قبائل عرب کے الفاظ ہیں قرآن میں جو ان کا اپنا لہن ہے، مگر یہ کہ جس قبیلے سے لفظ لیا وہ اس معنی میں نہیں لیا جس معنی میں وہ قبیلہ استعمال کرتا تھا. لفظ کو لے کے جب تصرف کیا تو صورت بدل گئی، معنی بدل گئی. بڑے اہم منازل ہیں، اہم مسائل ہیں. گفتگو ظاہر ہے کہ بہت زیادہ اکیڈیمک ہو جاتی ہے اس مقام پر. یہی وجہ ہے کہ قرآن عام فہم ہونے کے باوجود عام فہم نہیں ہے، قرآن کا ترجمہ ہو جانے کے باوجود قرآن کے سمجھنے کا دعویٰ ناممکن ہے. قرآن پر تفسیریں لکھنے کے باوجود کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم نے اس آیت کو صحیح طور پر سمجھ لیا ہے، اس لیے کہ ایک اشارہ ربانی ہے جس کو وحی کہتے ہیں.
جس کو وحی کہتے ہیں. وہ وحی ایک جگہ ہوئی تو قرآن کی صورت اختیار کرتی ہے. اب اس قرآن کو کوئی تنہا لے لے تو قیامت تک قرآن سمجھ میں نہیں آتا جب تک کہ بیان نہ ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. قرآن بھی اسی کا دیا ہوا علم ہے, بیان بھی اسی کا دیا ہوا علم ہے. قرآن مجمل ہے, بیان مفصل ہے. قرآن ایجاز ہے, بیان اتناب ہے. قرآن اشارہ ہے اور بیان اس اشارے کی توضیح ہے. قرآن و بیان جب ایک جگہ ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد ایسا ہوتا ہے کہ قرآن کے متعلق جو گفتگو ہوئی وہ تو آپ نے اس کو سماعت فرمایا کہ یہ کتنی عجیب کتاب ہے. میرا خیال ہے کہ زندگی بھر اگر انسان صرف قرآن کے متعلق گفتگو کرے, عنوان قائم کر کے, تو گفتگو ختم نہیں ہوگی. ایک اہم بات یاد آئی, یعنی قرآن مجید میں کوئی کتاب ہو, کوئی کتاب ہو, کسی کتاب کا لکھنے والا ہو, ظاہر ہے کہ جب آپ صفحہ پہلا شروع کریں گے تو کتاب کا نام ہوگا, کتاب کا نام. اب جگہ جگہ پوری کتاب میں تو کتاب کے نام کو دہرانے کی تو ضرورت نہیں ہے, مگر آپ کو تعجب ہوگا کہ یہ 73,442 لفظوں میں 73 مقام پر, 73 منازل پر فقط لفظ قرآن استعمال کیا گیا ہے. یعنی لفظ قرآن 73 جگہ آیا ہے قرآن. ستر پر 3 مقام پر لفظ قرآن استعمال ہوا. تو کوئی گھبرا جائے گا نا کہ اتنا ریپیٹیشن کیا ہے, مگر آپ کو تعجب ہوگا کہ 73 مقام پر جہاں قرآن استعمال کیا ہے, ہر مقام پر نیا قرینہ بنایا اور ہر مقام پر ایک نئی راہ فکر دی, اور اس کے بعد یہ بتلانے کی کوشش کی کہ جس کو تم سمجھ رہے ہو قرآن اس سے یہ بلند. کسی مقام پر کہا ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم. اب قرینہ دیکھیے, تو میں دو مثالیں دوں گا, ظاہر ہے کہ میرے پاس وقت نہیں ہے اور مجھے تو میں دوسرے عنوان کا بحث کر رہا ہوں. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم, یہ قرآن ایک ایسے راستے کی ہدایت کرتا ہے جو بہت زیادہ قیام پذیر ہے. اقوم ایک ایسے راستے کی ہدایت کرتا ہے جو بہت زیادہ قوی ہے, بہت زیادہ درست ہے, بہت زیادہ قیام پذیر ہے, اور یوں کہیے کہ جس پر بہت زیادہ بھروسہ کیا جا سکتا. اب یہ قرآن کے ساتھ بتایا یہدی, ان ھذا القرآن یہدی. ایک مقام پر پھر لفظ قرآن کو دہرایا, وہ سورہ رحمان کی تو آیت ابھی آپ نے سنی ہے نا, الرحمن علم القرآن. یہاں قرآن علم کے ساتھ ہے, قرینہ بدلا, وہاں قرآن ہدایت کے ساتھ ہے. نہیں, ایک اور مقام ہے, یوم یعض الظالم علی یدیہ, قیامت کا دن وہ ہوگا, یہ سورہ فرقان ہے. یوم یعض الظالم علی یدیہ, وہ دن ہوگا جب ظالم اپنے انگلیوں کو نوچ کھائے گا, کاٹ کھائے گا.
یقول یا لیتنی تقص تمہار رسول سبی اللہ, اور یہ کہتا جائے گا کاش میں رسول کے بتائے ہوئے راستے پر چلتا. وہ یا ویلتا لیتنی لم اتقص فلانا خلیلا, اے کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. وہ قال الرسول, اور رسول کہے گا قیامت کے دن, یا ربی اے پروردگار, ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, پروردگار یہ میری قوم اس قرآن سے ہجرت اختیار کر چکی تھی. دیکھیے جہاں قرآن ہدایت کے لیے ہے وہاں اسی قرآن کو ہجرت کے ساتھ استعمال کیا کہ جس نے اس سے دوری اختیار کی, یعنی قرآن سے ہجرت, قرآن کو چھوڑ دیا. ان قوم اتخذوا, میری قوم یہودی نہیں, مجوسی نہیں, نصرانی نہیں, یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, اے پروردگار میری قوم اس قرآن سے ہجر اختیار کر چکی تھی, اس قرآن کو اپنے سے دور کر چکی تھی. اسی طرح سے میں نے جیسا کہ 73 مقام پہ تلاوت کے دوران آپ نشان لگاتے جائیں کہ ہر مقام پر قرآن کی ایک نئی صفت بیان کی ہے, اور کبھی کسی منزل پر کوئی یہ نہ کہے کہ قرآن میں ریپیٹیشن ہے. اگرچہ 31 مقام پر کہا جائے فبأي آلاء ربكما تكذبان, اگرچہ 31 مقام پر ہے فبأي آلاء ربكما تكذبان, مگر ایک ہی مطلب نہیں ہے. کی مطلب نہیں ہے, ہر منزل پر ایک جدا نعمت کا ذکر کیا اور کہا کس کو جھٹلاؤ گے. اسی طرح سے کئی مقام پر ایک سورے میں آیا ویل یومئذ للمکذبین, وائے ہو ان لوگوں پر قیامت کے دن, اس دن جس دن کے حساب ہوگا جھوٹوں کے لیے, جھٹلانے والوں کے لیے. کئی مقام پر یہ آئے, ایک ہی سورے میں آئی, مگر ہر مقام پہ قرینہ بدل گیا, معنی بدل گیا. ایک عجیب بات ہے, میں نے بہت دن پہلے کبھی کبھی خیال ہوتا ہے کہ میرے حافظے میں تو ہے مگر ظاہر قوم کا اجتماعی حافظہ, یعنی انفرادی حافظہ اچھا رہتا ہے قوم کا, مگر اجتماعی حافظہ کمزور ہو جاتا ہے. یہ ہمیشہ اس کا خیال رکھیے, یہ فلسفے کی ایک فکر ہے کہ انفرادی حافظہ مناسب ہے مگر اجتماعی حافظہ قوم کا کمزور ہو جاتا ہے, یعنی سب کے سب ایک طرح سے نہیں پہنچتے ہیں. اس لیے ایک بات کو برسوں کے بعد دہراتا ہوں, اور وہ بات یہ ہے کہ ایک دن ابن ابی العوجا نے جو مشہور دہریہ تھا اور زندیق تھا اور وجود الہی کا قائل نہیں تھا, اس نے حشام ابن حکم کو راستے میں دیکھا اور کہا حشام کچھ کہنا ہے تم. تو حشام سمجھ گئے یقیناً کچھ نہ کچھ پوچھے گا, پہلے ہی سے انہوں نے ایک راہ اختیار کی اور کہا بھائی جو کچھ پوچھنا ہے جلد پوچھ لے, میں بہت ضروری کام میں مصروف ہوں اور مجھے بہت اہم کام کے لیے جانا ہے. تو اس نے کہا ابن ابی العوجا نے اچھا بتلاؤ کہ عرب کا بہترین شاعر کون, اشعر عرب کون, اشعر شعراء عرب. اس نے کہا امرؤ القیس, کوئی شعر پڑھو. اس نے سب معلقات کا پہلا ہی شعر پڑھا, قفا نفس من ذکرا و حبیب و منزلی بسخت اللوا بین الطحول و حوملی,
تو کہا حشام اگر یہ امرؤ القیس مسلسل 7 مسئلے کہے اور یہی کہتا جائے کفا نفس من ذکرا حبیب و منزلی کفا نفس من ذکرا حبیب و منزلی تو پھر بھی تم اس کو اشعار عرب کہو گے؟ تو کہا بالکل نہیں، محمل ہو جائے گا، قصیدہ محمل ہو جائے گا۔ کہا وہ تو محمل ہو جائے گا، اور تمہارا قرآن کیسے باقی رہتا ہے جب کہ تم بار بار یہ کہتے ہو قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین۔ 4 مرتبہ تو ریپیٹیشن اس میں ہو گیا۔ تو بے اختیار ابن مجام ابن حکم نے کہا میں کہہ رہا تھا نا ایک بہت ضروری کام، میں 2 منٹ میں آ کے جواب دوں گا، بہت آسان بات ہے، 2 منٹ اور دور سے میں امام صادق کی خدمت کروں۔ اور کیا فرزند رسول ابن ابی العوجہ نے یہ پوچھا ہے کہ گھبرانے کی بات، گھبرانے کی بات کیا ہے؟ آیت قرآن مجید میں کبھی ریپیٹ نہیں ہوتی، کبھی دہرائی نہیں جاتی جب تک قرینہ نہ بدل جائے۔ قرینہ نہ بدل جائے، قرینہ یہ ہے کہ اس سے کہو کہ اس کے شان نزول کو دیکھیں کہ سورہ کافرون کا شان نزول کیا ہے۔ شان نزول یہ ہے کہ کفار قریش نے حضرت ابو طالب کو لے کر اپنی مرتبت کی بارگاہ میں ایک معروضہ کیا کہ آپ اور ہم اس بات پر راضی ہو جائیں گے کہ اگر آپ 7 دن ہمارے بتوں کو پوجے، ہم 1 مہینہ آپ کے خدا کو پوجیں گے، اور اگر آپ 1 مہینہ ہمارے بتوں کو پوجیں گے، ہم 6 مہینے آپ کے خدا کو پوجیں گے، اور اگر آپ 6 مہینے ہمارے بتوں کی پرستش کریں گے، ہم 1 سال بھر پرستش کریں گے۔ 3 قرینے سے تینوں کو بتلایا، لا اعبد ما تعبد ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم، بتلایا، قرینہ بدلتا گیا اور بتلایا، نہ میں عبادت کرتا ہوں جس کی تم عبادت کرتے ہو، نہ تم اس کی عبادت کرو گے جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ قرینہ بدل کے کہا لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین تمہارے ساتھ ہے، ہمارا دین۔ اس طرح سے کلام مجید میں کسی آیت کو آپ یہی اسی سورے کو جب آپ دیکھیں گے، فبِأَيِّ آلاء ربکما تکذبان، 31 مقام پر، تو 31 مقام پر ایسا نہیں ہے کہ آپ یہی کہیں، یہی سمجھیں کہ ایک آیت دہرائی ہے، نہیں۔ نعمات کائنات کو تقسیم کیا چند حصوں پر، ہر حصے کو علیحدہ بیان کیا اور کہا اب بھی جھٹ لاؤ گے؟ تو اب یہ چونکہ اس کی تفسیر بڑی اہم ہے، اس سورے کی بہت زیادہ اس سے غور و فکر کی ضرورت ہے، بتلانا چاہتا تھا کہ اگر لفظ کہیں دہرایا گیا ہے قرآن میں تو اس کے ساتھ ہی اس کے معنی، اس کے مطالب، یا اس کے قرینے، یا پھر اس کے صفات بدل گئے۔ قرآن 73 مقام پر آئے لفظ قرآن، مگر ہر مقام پر ایک نئی صفت کے ساتھ آئے، ہر مقام پر ایک نئی صفت کے ساتھ یہ لفظ قرآن آیا ہے، تاکہ یہ معلوم ہو کہ یہ معجزہ ہے۔ تو اس طرح سے شارع مقدس جب کسی لفظ کو لغت سے لیتا ہے تو آپ کو اور مجھے یہ حق نہیں ہے کہ اس کو لغت پر عرض کریں۔ یہ لفظ آپ سمجھ لیں، عین وے وال، عرض کریں کہ اس کے معنی بتلاؤ، جس نے صرف کیا ہے اس سے پوچھو۔
جس نے ضرب کیا ہے اس سے پوچھو، ورنہ لغت عرب میں تو تمام معنی موجود ہیں، اور خصوصاً انگریز مستشرقین نے تو معلوم نہیں کیا ہنگامہ کیا، یہ ریچرڈسن ہے اس نے عربک انگلش لغت لکھی ہے، بڑے بڑے دو والیومس ہیں اور سارے الفاظ عربی کے جمع کیے، اور اس کے بعد ایک ایک لفظ کے 20-20 مانا، یہی لفظ بصیرت پہ میں اس کو ریفر کر رہا ہوں، تو اس نے جہاں بتلایا کہ بصیرت انسائٹ ہے، وہاں یہ بھی کہا کہ فور سائٹ ہے، یعنی قبل از وقت بتا دینا، گہرائیوں میں اترنا بھی بصیرت ہے، قبل از وقت بتا دینا بھی بصیرت ہے، پینیٹریشن یعنی گہرائیوں میں جانا بھی بصیرت ہے، اور پھر اس کے ساتھ کا پروڈنس، کوشن، واچفلنس، نگرانی، احتیاط اور انتہائی غور و فکر کے ساتھ گزرنا، یہ سب بصیرت ہے. اور پھر قرآن مجید جب اس لفظ کو استعمال کرے، قل ہاذہ سبیلی، کہو اے رسول یہ راستہ میرا ہے، ادعو الی اللہ علی بصیرت انا. اب یہ میں زیادہ وقت نہیں لوں گا، ظاہر ہے تھوڑا سا وقت ہے، علی بصیرت انا، جس بصیرت پر میں ہوں، علی پر، بصیرت مانا آپ معلوم ہے، انا میں، میری بصیرت پر میں بلا رہا ہوں، علی بصیرت انا. اب یہ میری بصیرت جہاں میں نے انا کا اعلان کیا، تو یہ انا مقابل ذات واجب نہیں ہے، یہ انا مقابل ذات واجب نہیں ہے، اس لیے سبحان اللہ وما انا من المشرکین، خدا پاک و منزہ ہے، میں مشرک نہیں ہوں. سبحان اللہ وما انا من المشرکین علی بصیرت انا، جو بصیرت مجھے حاصل ہے، جو بصیرت مجھے حاصل ہے. اور ظاہر ہے جب اس بصیرت کے لیے، جب اس بصیرت کے لیے یہ بھی ہو، وہ من تبعنی، اور جو میری پیروی کرے، اور پھر اس پیروی کرنے والے کی پیروی کرنے والے، اگر بصیرت کی منزل پر آئے، اگر بصیرت کی منزل پر آئے، مقداد ابن اسود کندی، یہ ارکان اربعہ میں سے ایک ہے، ارکان اربعہ سلمان، مقداد، بوزر، عمار، ارکان اربعہ میں سے مقداد، اور ان آدمیوں میں سے ہیں جن کے متعلق مولا فرماتے ہیں کہ آنے واحد کے لیے مقداد نے کبھی غفلت نہیں برتی. تو بصیرت کا کیا حال ہوگا مقداد کی، مقداد کی بصیرت کا کیا عالم ہوگا، کہاں دیکھ رہے ہوں گے، کیا فکر کر رہے ہوں گے. بدر کی لڑائی تھی، 313 آدمی پیغمبر کے ساتھ تھے، 1000 کا لشکر مقابل پہ تھا، وہ مسلح تھے، سب زرہ پوش تھے، ان کے پاس سواریاں تھیں، یا بمشکل تمام 2-4 ناقے، 2 گھوڑے، 2-4 تلواریں، تلوار جیسی چیز، 2-4 تلواریں، اور باقی سب نیزے بھالے، یہ اس طرح سے 313 آدمی نکلے. تو ختمی مرتبت نے ایک مرتبہ
اپنے لشکر کو اس طرح سے دیکھا اور کہا کہ اللہ پہ بھروسہ ہے، اللہ پہ بھروسہ ہے، فتح مجھے ہوگی، مگر مقدار تمہارا کیا خیال ہے؟ مقدار تمہارا کیا خیال ہے؟ تو بصیرت مومن، اب ہم اپنے عنوان پر آگے، بصیرت مومن دیکھیے، مقداد نے کہا اللہ کے رسول ہم بنی اسرائیل نہیں ہیں، ہم بنی اسرائیل نہیں ہیں جنہوں نے موسیٰ سے یہ کہا تھا فذهب انت و ربک وقاتلا انا ہاہنا قاعدون، تم جاؤ اور تمہارا پروردگار جائے لڑنے کے لیے، ہم یہاں بیٹھے رہتے ہیں، تم جاؤ تمہارا پروردگار جاؤ، نہیں اللہ کے رسول آپ یہاں بیٹھے ہم لڑیں گے، آپ کے سامنے آ کے لڑیں گے، داہنے جانب سے لڑیں گے، بائیں جانب سے لڑیں گے، آپ کے عقب میں جا کے لڑیں گے، کسی کی مجال فتح مجھے ہوگی، مگر مقدار تمہارا کیا خیال ہے؟ مقدار تمہارا کیا خیال ہے؟ تو بصیرت مومن، اب ہم اپنے عنوان پر آگے، بصیرت مومن دیکھیے، مقدار نے کہا اللہ کے رسول ہم بنی اسرائیل نہیں ہیں، ہم بنی اسرائیل نہیں ہیں جنہوں نے موسیٰ سے یہ کہا تھا فذهب انت و ربک وقاتلا انا ہاہنا قاعدون، تم جاؤ اور تمہارا پروردگار جائے لڑنے کے لیے، ہم یہاں بیٹھے رہتے ہیں، تم جاؤ تمہارا پروردگار جاؤ، نہیں اللہ کے رسول آپ یہاں بیٹھے ہم لڑیں گے، آپ کے سامنے آ کے لڑیں گے، داہنے جانب سے لڑیں گے، بائیں جانب سے لڑیں گے، آپ کے عقب میں جا کے لڑیں گے، کسی کی مجال نہیں ہوگی جو ہاتھ آپ کے قریب آ سکے، اور انجام آپ کو شام تک معلوم ہوگا کہ فتح ہماری ہے۔ بس تھوڑی سی دیر، اور وہ یہ کہ ہم اللہ سے دعا کریں کہ خداوند عالم بحق محمد و آل محمد ہم سب کو اس غلامی سے سرفراز فرما جہاں ہم کو بصیرت حاصل ہو، ملت کو متحد کر، حکومت کو مستحکم فرما، تعدیل فرما، ظہور حجت